بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ولیوں کے سلطان اور پاک نبی علیہ السلام کی جان کا ارشاد ہے، مال و دولت خرچ کرنے میں بخل کرنا گویا اپنے معبود اور روزی رساں کے ساتھ بدزنی کرنا ہے۔ جو شخص محتاجوں پر اپنا مال خرچ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس پر نہایت ناخوش ہوتا ہے۔ تمام مخلوق میں اللہ کی بارگاہ سے سب سے زیادہ دور وہ شخص ہوتا ہے جو مالدار ہو کر بخل کرے۔ دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں بخل سے محفوظ فرمائے رکھنا۔ بحق محمد و آل